السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل پر. امید ہے آپ سبھی حضرات خیریت سے ہوں گے. مدرسہ سیدنا عثمان غنی کے طالب علم محمد توصیف محمد وسیم, یہ والد صاحب کا نام محمد وسیم ہے. خیر ابھی چھوٹی عمر ہے اور قد چھوٹا اور عمر چھوٹی, تو آپ خود ہی دیکھ سکتے ہیں. اس نے پوری سورت عمّا یتساءلون کی ابھی آپ کے سامنے جو ہے پڑھیں گے اور آپ کو سنائیں گے, اور آپ لوگ ان کی حوصلہ افزائی کریں, ان کو دعائیں دیں, ان کو جو ہے اسی طریقے سے آپ بھی شوق پیدا کریں اپنے بچوں کو مدرسے میں ڈالنے کے لیے. کیونکہ دنیاوی سارے علوم, دنیا کی ساری جو ہے ٹیکنالوجی, سارے جو ہے سائنس, سارے جو ہے ڈاکٹر, اس سے انکار نہیں ہے, منع نہیں ہے, دنیا کی تعلیم دینا منع نہیں ہے, لیکن یہ ساری ڈگریاں ساری تعلیم دنیا کے ختم ہونے کے بعد یا انتقال کر جانے کے بعد یہ دنیا میں ہی رہ جائیں گے. اور یہ جو حفاظ ہوتے ہیں, علماء دین ہوتے ہیں, یہ سارے کے سارے جو ہے ان کی ساری ڈگریاں یہاں تو ہے ہی ہیں, یہاں تو ان کو کامیابی دلائیں گی ہی دلائیں گی, لیکن مرنے کے بعد قبر میں جانے کے بعد وہ جو منزل سب سے پہلی منزل ہوگی, اس کی ڈگری وہ علوم اس کو وہاں سے لے کر کے جنت تک لے جائے گی. اور وہ حافظ جو ایک حافظ ہوگا وہ 10 لوگوں کو جنت میں لے کے جائے گا, اور ایک عالم 40 لوگوں کو. تو یہ اور اتنا ہی نہیں فرمایا کہ ایسے وہ 10 جہنمی جن کے جو ہے پیشانی پر لکھ چکا ہوگا کہ یہ جہنم میں جائیں گے, ایسے لوگوں کو سفارش کر کے جنت میں لے جائے گا. یہ حفاظ کی سب سے بڑی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہاں ان کا اکرام ہے, اور ان کے والدین کا اکرام کہ ان کے سر پر تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی سورج سے بھی زیادہ ہوگی. لوگ دنیا والے دیکھ کر کے رشک کریں گے یہ کس کا بیٹا ہے, افسوس کریں گے کاش میں اپنے بیٹے کو بھی تعلیم دے دیتا. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں, اس کے بعد جو ہے پھر اس کے بعد جو ہے آپ اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں. ایک واقعہ, ایک ماں تھی, اس کا بیٹا پیدا ہوا تو اس نے کہا ہم اپنے بیٹے کو حافظ بنائیں گے. تو اس کے باپ نے کہا حافظ بنا کے کیا فائدہ, بہت زیادہ حافظ بن جانے کے بعد کسی مدرسے میں جائے گا تو 2000-3000 روپے کی جو ہے تعلیم کسی کو دے گا, تنخواہ 2000-3000 ہوگی, چندہ کرے گا, اس سے زیادہ کیا ہوگا, دنیا میں شہرت نہیں ہوگی, نام نہیں ہوگا, عزت نہیں ہوگی. ہم ڈاکٹر بنائیں گے, انجینئر بنائیں گے تو پوری دنیا میں اس کا نام ہوگا, شہرت ہوگی, عزت ہوگی, ہم اس کو جو ہے حافظ نہیں بنائیں گے, اس کو ہم جو ہے ڈاکٹر بنائیں گے. اس کی کوشش کے باوجود, اس نے ماں کی کوشش کے باوجود باپ نے اس کو جو ہے کالج میں نام جو ہے درج کروا دیا, داخلہ کروا دیا. اس کے بعد کچھ سال کے بعد پھر دوسرا بیٹا پیدا ہوا. ماں کی تمنا تھی کہ یہ میرا بیٹا مدرسے چلے جائے, اس وہ باپ کی تمنا تھی کہ یہ میرا بیٹا انجینئر بنے. ماں کہہ رہی حافظ بن جائے, بیٹا باپ کہہ رہا کہ جو ہے انجینئر بن جائے. اب وہ اس کے باپ کی ضد کے آگے اس کی نہ چلی, ماں کی نہ چلی, تو باپ نے اس کو کالج میں ڈلوا دیا اس بنیاد پر کہ یہ میرا بیٹا انجینئر بنے گا. کچھ سال کے بعد پھر ایک بیٹا پیدا ہوا تو ماں نے کہا اس کو تو ہم حافظ بنائیں گے. باپ نے سوچا چلیے اس کی بات بھی جو ہے پوری کر لیتے ہیں, اس کو حافظ بنا دیا, عالم بنا دیا گیا. ایک حافظ عالم اور ایک جو ہے ڈاکٹر اور ایک انجینئر, ایک گھر میں 3 لوگ, ایک ڈاکٹر, ایک انجینئر, ایک عالم دین. اب تینوں کے پاس باپ کہتا ہے کہ میری تو عزت ہوتی ہے, میں جہاں جاتا ہوں لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, فلاں ڈاکٹر کا بیٹا وہ فلاں ڈاکٹر کا باپ ہے, اور جہاں جاتا ہوں لوگ عزت سے دیکھتے ہیں کہ فلاں انجینئر کا باپ ہے. مولوی صاحب سے تو ہماری کوئی تعلق نہیں, کوئی رشتہ نہیں, کوئی ان کے نام سے ہم کو پکارتا ہی نہیں, کوئی ہمارے جو ہے سماج میں کوئی عزت نہیں ہے. یہ واقعہ ہے ایک جو ہے بہت ہی سچا واقعہ ہے, اس کو اس سے آپ سبق حاصل کر سکتے ہیں. اب ایک دن ماں نے کہا, روز تانے سن سن کر کے ماں پریشان ہوگی, کہا اچھا ایک کام یہ کرو, آج ہم اپنے جو ہے تینوں بیٹوں کا امتحان لیتے ہیں. ایک بیٹا اور تینوں بیٹے میں سے تینوں باہر ہیں. اب ایک بیٹے کے لیے جو ہے ماں نے کیا کیا, اپنے دوپٹے کو پھاڑ لیا اور بال کو بکھیر لیا اور رونے لگی. جو ہے ڈاکٹر صاحب آئے گھر میں, جیسے داخل ہوئے باپ چپکے سے چھپ گیا, کہیں اندر ہی گھر کے اندر چھپ گیا. اب وہ جو ہے پہلا بیٹا ڈاکٹر جب گھر میں داخل ہوا تو ماں کو روتے ہوئے دیکھا تو کہا کیا ہوا امی جان, تو اس نے ماں نے کہا کہ آج تمہارے باپ نے, تمہارے والد نے ہم کو بہت مارا ہے اور گالیاں بھی دی ہیں, پریشان بھی کیا ہے. تو اس ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایسا ہے, وہ تمہارا باپ جانے یا تم جانو, ہمیں تو بس
बहुत थका हूँ, बहुत परेशान हूँ, मैं तो आराम करना चाहता हूँ। वो इतना कह करके कमरे में चला गया और बाप को गालियां दी, कहा आने दो आज साली को, घर में बताता हूँ। उसने डॉक्टर साहब ने गाली दी और कहा बाप को आने दो, उसकी खैर खैरियत लेता हूँ। ये कहते हुए कि मैं बहुत थका हूँ, अब आराम करने जा रहा हूँ, ये कहते हुए माँ को कमरे में दाखिल हो गया। दूसरा बेटा इंजीनियर साहब है, इंजीनियर साहब को माँ की ये हालत देख कर रोते हुए उसने भी यही बात कही कि ऐसा है, क्या हुआ, बाप ने मारा है, कि आने दो आज उसको बताता हूँ। खूब बुरा भला कहा, खूब गालियां दी, बाप सुन रहा, सुनते सुनते रो रहा कि ये दो मेरे बेटे हैं जो मुझको ही गालियां दे रहे हैं, जिसके लिए मैंने इतनी जो है पढ़ाई की, जितना खून पसीना बहा करके इनके पैसे इकट्ठे किए, हर एक चीज का इंतजाम किया, आज वही दोनों मेरे बेटे गालियां दे रहे हैं। ये सुन सुन करके बाप रो रहा, वो भी यही कहता हुआ कमरे में दाखिल हो गया। तीसरे बेटे आए, मौलाना साहब आए, मौलाना साहब जैसे ही कमरे में घर के अंदर दाखिल हुए, माँ को रोता हुआ देखा, तो उसके बाद जो है करीब आया, दिलासा दिया, क्या बात है, कहा कि तुम्हारे वालिद ने हमको आज मारा है। कहा कोई बात नहीं कि आप सब्र कर लीजिए, आप जो है वालिद का भी तो हक है, कुछ आपका हक है, कुछ वालिद का हक है, आपने जरूर कोई ऐसी बात कही होगी जो अब्बू ने आपको ये बातें या आप यहाँ तक आपको पहुँचाया या आपको मारा या आपको बुरा भला कहा, जरूर कुछ न कुछ आपकी तरफ से कोई बात आई होगी, तभी तो अब्बू ने मारा। कोई बात नहीं, माफ कर दीजिए, माफ करना जो है बहुत बेहतर अमल है, माफ करने वालों को अल्लाह तबारक व तआला पसंद फरमाता है। एक दो हदीस सुनाई और उसके बाद जो है बाप को भी हक सुनाया, माँ का भी हक सुनाया, तसल्ली दी, चुप कराया, दिलासा दिया, उठा दिया। अब उसके बाद बाप फौरन भागता हुआ चलाया, गले लगा, रोया, कहा तुम ही सबसे बेहतर हो, कि आज हमने सोचा था कि सबसे सक्सेसफुल, सबसे बेहतरीन डॉक्टर होता है, सबसे बेहतरीन इंजीनियर होता है, उसी से इज्जत है, उसी से शोहरत है, लेकिन ये गलत फहमी है। इज्जत और शोहरत तो जो होगी वो दुनिया में आलिम दीन से, और वही आलिम दीन जन्नत तक ले जाएगा। तो इससे इसके लिए जो है वाकई बात लंबी हो गई, लेकिन अगर आप सुनेंगे तो वाकई सच्चा है, वाकया जो है बिल्कुल हकीकत है। तो आप इसको जो है वीडियो को सुने, इस बच्चे को सुने, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, इस बच्चे को का जो है वीडियो पसंद आए, इसके जो है कुरान सुनना आपको पसंद आए, तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हौसला हौसला इसकी अफजाई करें, दुआएं दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। بسم الله الرحمن الرحيم عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا فكذبوا بآياتنا كذابا فكل شيء نحشيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا
إِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا حَدَائِقَ وَأَعْنَابًا وَكَوَاعِبَ أَتْرَابًا وَكَأْسًا دِهَاقًا لَا يَسْمَعُونَ فِيهَا لَغْوًا وَلَا كِذَّابًا جَزَاءً مِّن رَّبِّكَ عَطَاءً حِسَابًا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العظيم.